اللهم لك الحمد ولك الشكر جزا الله عنا محمدا ما هو أهله وصلى الله عليه وسلم اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب يوم القيامة اللهم اهدنا الصراط المستقيم اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنات اللهم اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين وللمؤمنات اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم أجرني من النار اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اے اللہ اس دنیا کے نظام کو چلانے والے اللہ آسمان اور زمین کے مالک اللہ دنیا اور آخرت کے مالک اللہ جنت اور جہنم کے پیدا کرنے والے اللہ آسمانوں سے بارش نازل کرنے والے اللہ زمینوں کے نظام کو چلانے والے اللہ دنیا میں نہ جانے کتنی مخلوقات ہیں جن کو ہم جانتے نہیں ان تمام کو روزی دینے والے اللہ ہمیں اور ہمارے ماں باپ اور ہماری تمام نسلوں کو پیدا کرنے والے اللہ کائنات کے نظام کو سنبھالنے کے لیے اور کائنات کے نظام کو چلانے کے لیے اپنے نائبین اور رسول اور انبیاء کو اس دنیا میں بھیجنے والے اللہ تو بہت بڑا ہے تیری شان بہت نرالی ہے تیری طاقت بہت نرالی ہے تو بہت زبردست طاقت والا ہے تیرا نظام بہت عالی ہے تیری طاقت بہت بڑی ہے تیری ذات بہت پاک ہے تیری ذات بہت محبوب ہے اور تیری ذات بہت تقدیس اور تقدس والی ہے یقیناً یا اللہ تیری بڑائی میں کوئی شک نہیں ہے تیری کبریائی میں کوئی شک نہیں ہے تیری عظمت میں کوئی شک نہیں ہے تیری قدرت میں کوئی شک نہیں ہے یا اللہ تیری کسی بھی چیز میں کوئی شک نہیں کیا جا سکتا ہے تو بہت عالی شان صفات والا ہے تو بہت زیادہ معاف کرنے والا ہے تو اپنے بندوں کے ساتھ رحم کرنے والا ہے تمام حسنات اور تمام خوبیوں کے مالک اللہ آج ہم نے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے ہیں اور ہاتھ اس لیے اٹھائے ہیں درخواست آپ سے یہ کر رہے ہیں یا اللہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم گنہ گار ہیں یا اللہ سیاہ کار ہیں رات کے اندھیرے میں دن کے اجالے میں ہم سے نہ جانے کتنے کیسی کیسی خامیاں لغزش اور گناہ اور معصیتیں تیری شان میں گستاخیاں ہوتی ہیں یا اللہ تو خوب جانتا ہے یا ہم جانتے ہیں کتنے گناہ ایسے ہیں کہ کرنے والے اور خالق اور مالک کے علاوہ کوئی نہیں جانتا یا اللہ آج تک تو نے ہمارے تمام گناہوں پر اپنی ستاری کی چادر ڈالی ہوئی ہے یا اللہ آج ہم نے ان گناہوں سے بھی توبہ کر رہے ہیں جن کو تو اور کرنے والا جانتا ہے یا اللہ ان گناہوں سے بھی توبہ کر رہے ہیں جن گناہوں کو ہمارے اور لوگ بھی جانتے ہیں یا اللہ آج ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما ہمارے تمام گناہوں کو معاف فرما
ہماری تمام سیئات کو درگزر فرما، یا اللہ شب قدر کی متوقع راتوں میں سے ہے، رمضان المبارک کا مقدس وقت اور مقدس مہینہ چل رہا ہے، یا اللہ اس بابرکت وقت اور بابرکت مہینے کی برکت سے یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری لغزشوں کو درگزر فرما، یا اللہ آپ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ آپ نے اگر معاف کر دیا تو آپ کی شان میں اور آپ کی ذات میں کوئی کمی نہیں آئے گی، یا اللہ اگر آپ نے معاف نہیں کیا تو یا اللہ ہمارا بیڑا پار نہیں ہو پائے گا، یا اللہ تیرے فضل اور احسان سے ہی ہماری نیا پار لگ سکتی ہے، یا اللہ ہماری کشتی کنارے جا سکتی ہے، یا اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ اپنے کسی عمل پر بھی ہمیں کوئی اعتماد نہیں ہے، یقیناً ہم عبادتیں تو کرتے ہیں، یقیناً ہم تلاوتیں بھی کر رہے ہیں، یقیناً رمضان میں تراویح بھی ہم پڑھ رہے ہیں، روزے بھی ہم رکھ رہے ہیں، لیکن اے میرے مولا ہماری یہ عبادتیں اس لائق نہیں ہیں کہ ہماری یہ بیڑا پار کرا سکیں، یا اللہ تیرا فضل ہی ہمیں کامیابی دلانے والا ہے، یا اللہ آپ ہمارے ساتھ احسان کا معاملہ فرما دیجئے، احسان کا معاملہ فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے گناہوں کی جانب نظر نہ کیجئے گا، یا اللہ ہمارے گناہوں کی غلاظت کو مت دیکھیے گا، یا اللہ آپ ہم سے کسی چیز کا حساب نہ لیجئے گا، یا اللہ ہم حساب دینے کے لائق نہیں ہیں، یا اللہ حساب دینے کے لائق نہیں ہیں، ہم تیرے فضل سے ہی امید لگائے بیٹھے ہیں، تیرے فضل سے ہی امید لگائے بیٹھے ہیں، تیرے احسان کے متوقع ہیں، یا اللہ آپ احسان کا معاملہ فرما دیجئے، احسان کا معاملہ فرما دیجئے، یا اللہ گناہوں کو معاف فرما دیجئے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ گناہ تو یقیناً ہم کر رہے ہیں، یا اللہ لیکن اے میرے مولا تیرے بندے ہیں، یا اللہ تو نے ہی ہمیں پیدا کیا ہے، یا اللہ تو نے ہمارے اندر شر اور خیر دونوں کے مادے کو رکھا ہے، یا اللہ کبھی کبھی برائی کا مادہ غالب آ کر کے تیری نافرمانی ہم کر دیتے ہیں، یا اللہ تو ہماری گناہوں کو معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ آج کے بعد نہیں کریں گے، یا اللہ آج کے بعد نہیں کریں گے، یا اللہ یہ نوجوان ہیں، یا اللہ اس عمر میں تو لوگ توجہ بھی نہیں کرتے، اے میرے مولا تیری محبت میں، تیرے نبی کی محبت میں اور اپنے گناہوں کی غلاظت اور گندگی کو محسوس کرتے ہوئے انہوں نے ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ ان کے ہاتھ اٹھانے کو قبول فرما لیجئے، یا اللہ قبول کر لیجئے، یا اللہ قبول کر لیجئے، یا اللہ خالی ہاتھ آج ان کو نہ بھیجئے گا، یا اللہ ان کی جھولی کو خالی نہ چھوڑیے گا، یا اللہ تو مان جائیے، یا اللہ آپ مان جائیے، یا اللہ اپنی رضا نصیب فرما دیجئے، یا اللہ اپنی رضا نصیب فرما دیجئے، یا اللہ اگر آج تو نے ہمیں معاف نہیں کیا تو یا اللہ تیری شان میں تو کوئی کمی نہیں آئے گی، یا اللہ تیری شان میں معاف کرنے سے بھی اضافہ نہیں ہوگا، یا اللہ تو پہلے سے ہی بڑی شان والا ہے، لیکن میرے مولا کہیں ایسا نہ ہو کہ روز قیامت ہمارے گناہوں کی غلاظت اور گندگی کی وجہ سے تیرے نبی کو ہماری وجہ سے شرمندگی اٹھانی پڑے، اے میرے مولا آپ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، جب تو نے اتنا فضل فرمایا کہ اپنے آخری نبی کی آخری امت میں پیدا فرمایا تو اتنا فضل بھی فرما دیجئے کہ گناہوں کی غلاظت کو دھل دیجئے، گناہ معاف فرما دیجئے، گناہوں سے پاک صاف کر دیجئے، یا اللہ تیرے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، تو زبردست قوت والا ہے، تو زبردست طاقت والا ہے، یا اللہ سب کچھ تیرے بس میں ہے، سب کچھ تیری قدرت میں ہے، یا اللہ ہم نے بڑی امیدوں کے ساتھ بڑی توقعات کے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہیں، یا اللہ ان ہاتھ کو خالی نہ چھوڑیے، یا اللہ تو نے ہی قرآن میں کہا ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ، کہ لوگوں میری رحمت سے نا امید مت ہونا، یا اللہ ہم نا امید نہیں ہیں، ہم با امید ہیں، یا اللہ تیرے فضل سے آس لگائی ہے، تیرے فضل سے امید لگائی ہے، یا اللہ تو معاف فرما دے، یا اللہ معاف فرما دے، یا اللہ اگر تو نے معاف نہیں کیا تو میرے مولا ہم کہیں کبھی نہیں رہیں گے، یا اللہ کوئی در نہیں ہے، کوئی گھر نہیں ہے، کوئی ٹھکانہ نہیں ہے جس سے اپنے دل کی روداد سنا سکیں، یا اللہ تیرا ہی آخری سہارا ہے، یا اللہ تیری ہی آخری ذات ہے جس سے اپنے دل کے درد کو سنا سکتا ہے، یا اللہ تیرے در پر آ کر ہی سکون ملتا ہے، یا اللہ تیرے گھر آ کر ہی سکون ملتا ہے، یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف کر دیجئے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے،
یقیناً ہمارے اندر گناہوں کی غلاظت تو ہے لیکن اے میرے مولا جیسے ماں اپنے بچے کو گندگی کی وجہ سے دور نہیں بھگاتی بلکہ اس کو قریب بلا کر کے پاک صاف کرتی ہے اے میرے مولا ہم بھی تو آپ کے بندے ہیں اور آپ ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں یا اللہ آپ ہماری گناہوں کی غلاظت کو دھل دیجئے یا اللہ آپ ہماری گناہوں کی غلاظت پر کو دھل دیجئے یا اللہ صاف فرما دیجئے گناہوں سے ہمیں پاک فرما دیجئے یا اللہ ہماری سن لیجئے یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے یا اللہ تیرے بندے ہیں تیرے تجھ سے ہی مانگ رہے ہیں یا اللہ کسی دنیا دار کے سامنے بھی اگر اتنی منت اور سماجت کے ساتھ ہاتھ پھیلاتے ہیں تو یا اللہ اس کو بھی رحم آ جاتا ہے اور آپ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والے ہیں اور آپ نے تو اپنی رحمت کے 99 حصے بھی محفوظ کر رکھے ہیں وہ امت محمدیہ کے ساتھ آپ فضل کا معاملہ فرمائیں گے یا اللہ آپ ہمیں معاف فرما دیجئے یا اللہ معاف کر دیجئے یا اللہ آئندہ کوئی گناہ نہیں کریں گے آئندہ آپ کی کوئی نافرمانی نہیں کریں گے یا اللہ جتنی ہو گئی ان سے ہم توبہ کر رہے ہیں یا اللہ معاف فرما دیجئے یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے یا اللہ شب قدر کی متوقع راتوں میں سے ایک رات ہے یا اللہ اس متبرک اور بہترین وقت میں آپ ہم سے رضا مندی کا فرشتوں سے اعلان فرما دیجئے ہم سے اپنی رضا کا اظہار فرما دیجئے یا اللہ اپنی نافرمانیوں کو چھوڑنا آسان فرما دیجئے گناہوں سے بچنا آسان فرما دیجئے شیطانی اور نفسانی قوتوں سے ہماری حفاظت فرما دیجئے یا اللہ آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کا ہمارے حصے میں اور ہمارے نصیب میں مقدر فرما دیجئے یا اللہ حضور کی شفاعت آخری وسیلہ ہے تمام مومنین آپ کی سفارش اور شفاعت کی امید لگائے بیٹھے ہیں یا اللہ روز محشر میں ہمیں بھی حضور کی سفارش اور شفاعت نصیب فرما دیجئے شفاعت اور سفارش نصیب فرما دیجئے یا اللہ کہیں گناہوں کی غلاظت اور گندگی کو دیکھ کر تیرے محبوب نے اگر ہم سے یوں کہہ دیا کہ میں اس کی سفارش نہیں کروں گا میں اس کی سفارش نہیں کروں گا اے میرے مولا پھر ہماری بخشش کا کوئی راستہ نہیں رہ جاتا یا اللہ آپ ہمارے گناہوں کو دنیا میں ہی صاف فرما دیجئے دنیا میں ہی صاف فرما دیجئے یا اللہ معاف فرما دیجئے آپ تو معاف کرنے والے ہیں یا اللہ آپ تو غفار ہیں یا اللہ آپ تو رحمان ہیں یا اللہ رحیم ہیں یا اللہ آپ حنان اور منان ہیں احسان کا معاملہ کرنے والے ہیں رحمت کو برسانے والے ہیں یا اللہ آپ تو عفو کرنے والے ہیں گناہوں کو مٹا دینے والے ہیں یا اللہ سب کچھ آپ کی قدرت میں ہے یا اللہ جب سب کچھ آپ کی قدرت میں ہے تو اس ہماری چھوٹی سی درخواست کو قبول فرما لیجئے یا اللہ اعتکاف والوں کی برکت سے قبول کر لیجئے یا اللہ اعتکاف والوں کی برکت سے قبول کر لیجئے نوجوانوں کی برکت سے قبول کر لیجئے یا اللہ بوڑھوں کی برکت سے قبول کر لیجئے یا اللہ ان کے جاگنے کی برکت سے قبول کر لیجئے یا اللہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے یا اللہ اس سب کی برکت سے قبول فرما لیجئے یا اللہ ہمارے والدین کی برکت سے ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے ہمارے والدین کی برکت سے توبہ کو قبول فرما لیجئے یا اللہ ہماری بستی میں بزرگ اور ماں اور بہنوں کے توسط سے ہماری دعا کو قبول فرما لیجئے ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے یا اللہ ہماری بگڑی کو بنا دیجئے ہماری بگڑی کو بنا دیجئے ہمارے ساتھ رحمت کا کرم کا عفو کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ اس وقت پوری دنیا ایک وبا اور مہلک مرض میں گھری ہوئی ہے یا اللہ یقیناً یہ ہمارے گناہوں کا صلہ ہے ہمارے گناہ اور کسیہ کرتوت کا یہ بدلہ ہے اے میرے مولا ہم اس آزمائش کے لائق نہیں ہیں یا اللہ اس مصیبت کے لائق نہیں ہیں ہم تیرے عذاب کو نہیں جھیل سکتے ہیں یا اللہ اس عذاب میں کتنی مائیں کتنی بیویاں بیوہ ہو گئیں اور کتنی مائیوں نے اپنے لال کو کھو دیا ہے یا اللہ کتنی بیویوں نے اپنے شوہروں کو کھو دیا ہے کتنی شوہروں نے اپنی بیویوں کو کتنی شوہروں نے اپنی بیویوں سے جدائی کی اختیار کر لی اور وہ ان سے جدا ہو گئیں کس کا کتنا کون کو نازیب اور رشتہ دار اے میرے مولا اس بیماری کی زد میں آ کر کے چلا گیا یا اللہ یہ تو بہت بڑی آزمائش ہے اس امتحان اور آزمائش کے لائق ہم نہیں ہیں یا اللہ معاف فرما دیجئے اس آزمائش کو ختم فرما دیجئے اس آزمائش کو ختم فرما دیجئے اس آزمائش سے ہمیں نجات نصیب فرما دیجئے یا اللہ تیرے محبوب کے صدقے ہی ہمیں اس بیماری سے نجات نصیب فرما دیجئے یا اللہ آج کے بعد کوئی گناہ نہیں کریں گے ہمارے گناہوں کی خامی ہمارے گناہوں کی وجہ سے یہ عذاب آیا ہے یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما کر عذاب کو ٹال دیجئے عذاب کو ٹال دیجئے
یا اللہ کتنی ویڈیو اور کتنے لوگوں کی دعاؤں کی درخواست کی جا رہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ بیماری کی وجہ سے تڑپ رہے ہیں پریشان حال ہیں نوجوان وہ نوجوان جس کو اپنی جوانی پر غرور تھا اے میرے مولا تیری چھوٹی سی گرفت اور تیرے ان چھوٹے سے حالات کی وجہ سے آج پوری دنیا نے تیری کبریائی اور بڑائی کو مان لیا ہے اے اللہ چاہے کوئی بھی نہ مانے تو پہلے سے ہی بڑا تھا تو پہلے سے ہی بڑا تھا تو بڑا ہے اور تو بڑا رہے گا اے میرے مولا ہمیں آزمانے کے لیے اس آزمائش کو ہمارے اوپر مت ڈالیے اے اللہ ہم تجھے بڑا مانتے ہیں تو ہمیشہ بڑا ہے اور ہمیشہ بڑا رہے گا اے اللہ تیری بڑائی کو ہم سب مانتے ہیں اے اللہ اس آزمائش سے نجات نصیب فرما دیجئے اے اللہ جتنے بھی عزیز و اقارب رشتہ دار اور پوری دنیا میں جو انسان یا اللہ اس مہلک بیماری اور مرض کا شکار ہے یا اللہ سب کو نجات نصیب فرما دیجئے سب کو صحت و شفا نصیب فرما دیجئے پوری انسانیت کے ساتھ عفو کا معاملہ فرما دیجئے پوری انسانیت کے ساتھ عفو کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ اس بیماری کی وجہ سے یا اللہ وارثین اور وارثین کو نعش کا چہرہ دیکھنا بھی مقدر نہیں ہو رہا کیسی دنیا یہ کیسا یہ وبا آ گئی کیسے یہ بیماری آ گئی یا اللہ جس نے ہر ایک میں جدائی کی پیدا فرما دی یا اللہ اس آزمائش اور اس امتحان کو تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا اس بیماری کے تعلق سے کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا اے میرے مولا اس آزمائش اور بیماری کو ختم فرما دیجئے یا اللہ اپنی رحمت نازل فرما دیجئے اپنے رحم کرم کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے یا اللہ اس بیماری کو ختم فرما دیجئے یا اللہ ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں ان کی عمروں میں برکت پیدا فرما دیجئے والدین کی قدردانی کی توفیق نصیب فرما دیجئے والدین کی ناقدری سے ہماری حفاظت فرما لیجئے یا اللہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے والا بنا دیجئے یا اللہ ان کے ساتھ ایسے ہی بہتری کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ ان کے ساتھ ایسے ہی رحم فرمائیے جیسے انہوں نے ہمارے بچپن میں ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ فرمایا اور رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا اللہ ان کے ساتھ ایسے ہی رحم کرم کا معاملہ فرما جیسے وہ ہمارے ساتھ بچپن میں کیا کرتے تھے یا اللہ ان کے ساتھ کرم کا عافیت کا معاملہ فرما یا اللہ مرنا تو اس دنیا سے سب کو ہے سب کو جانا ہے کائنات کا کوئی بھی فرد یہاں رہنے کے لیے نہیں آیا یا اللہ اس کائنات کا وہ فرد اور وہ انسان جس کے لیے یہ کائنات سجائی گئی ہے جس کے لیے کائنات بسائی گئی ہے ہم سب جس کے لیے بنائے گئے ہیں جس کے لیے 1,24,000 انبیاء کو بھیجا گیا ہے یا اللہ جب وہ بھی اس دنیا سے چلا گیا تو ہماری آپ کی بساط کیا ہے یا اللہ جانا تو سب کو ہے لیکن میرے مولا تو اپنے فضل فرما کر کے خاتمہ ایمان پر فرما دیجئے خاتمہ ایمان پر فرما دیجئے مرتے وقت کلمے کی دولت سے مالا مال فرما دیجئے یا اللہ مصائب اور پریشانیاں تو سب پر آتی ہیں لیکن میرے مولا ہم اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ اللہ ہم ان پریشانیوں کو جھیل نہیں سکتے یا اللہ ہم اس کے لائق نہیں ہیں یا اللہ ہم استقامت کے ساتھ جم نہیں سکتے ہم کمزور ہیں ایمان بھی کمزور ہے جسم بھی کمزور ہے یا اللہ ہمارے ساتھ تو آپ اپنے فضل کا معاملہ فرما کر کے تمام پریشانیوں سے ہم سب کو نجات دے دیجئے پوری بستی میں دینی ماحول قائم فرما دیجئے گھروں میں دینی ماحول قائم فرما دیجئے یا اللہ ہمارے والدین کے ساتھ رحم کا کرم کا عافیت کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ تمام بیماروں کو صحت و شفا نصیب فرما دیجئے یا اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر اربوں کھربوں درود و سلام نازل فرما دیجئے یا اللہ جتنے بھی لوگ اس دنیا میں آئے اور اس دنیا سے چلے گئے یا اللہ ان سب کے لیے بہترین بدلہ اور عزیز اور بہترین ٹھکانہ نصیب فرما دیجئے یا اللہ سب کو قبر میں سین و سکون نصیب فرما دیجئے اعلی علیین میں ٹھکانہ نصیب فرما دیجئے یا اللہ ہماری تمام ضروریات کو پردہ غیب سے پورا فرما دیجئے تمام ضروریات کو پردہ غیب سے پورا فرما دیجئے حلال روزی کا انتظام فرما دیجئے بے روزگاری اور تنگ دستی سے ہم سب کی حفاظت فرما دیجئے یا اللہ نوجوانوں کی دلوں کی نیک آرزوں کو قبول فرما لیجئے اعتکاف میں بیٹھنے والوں کے اعتکاف کو قبول فرما لیجئے یا اللہ عبادت کرنے والوں کی عبادت کو قبول فرما لیجئے یا اللہ تلاوت کرنے والوں کی تلاوت کو قبول فرما لیجئے روزہ رکھنے والوں کے روزے کو قبول فرما لیجئے الغرض جس نے جو عبادتیں کی ہیں یا اللہ ان کو اپنے فضل اور احسان سے اپنے یہاں قبولیت کا درجہ دے دیجئے یا اللہ ان کو مقبول فرما لیجئے یا اللہ ہماری تمام ضروریات سے پردہ تمام ضروریات
ضروریات کو پردہ غیب سے پورا فرما دیجئے یا اللہ پوری امت کے ساتھ خیر کا عافیت کا بھلائی کا معاملہ فرما دیجئے یا اللہ ہماری اس مختصر سی دعا کو اپنے محبوب دعالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدق طفیل میں قبول فرما لیجئے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا رحم الرحیم